यार वो तो बहुत सेल्फिश है, वो तो ज़रा सा भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती, वो तो फ़ौरन से मुंह पे इनकार कर देती है। इसको तो सिर्फ अपना आप नज़र आता है, इसके अलावा इसको कोई रिश्ता नज़र नहीं आता। ऐसी औरतों के बारे में आपने सुना होगा, और मैंने हमेशा ऐसी औरतों को ही ज़िंदगी में कामयाब क्यों देखा है। मैंने हमेशा देखा है कि इनको प्रिंसेस ट्रीटमेंट मिलता है। मैंने हमेशा देखा ऐसी औरतों को ही क्यों रन के मिलते हैं। आप भी ज़रा नोट कीजिएगा और सोच के मुझे बताइएगा कि ऐसी औरतों को ही क्यों हमेशा प्रिंसेस ट्रीटमेंट मिलता है। कि अभी हम तो बहुत अच्छे हैं, मैं सबका ख्याल रखती हूँ, ससुराल वालों का भी, शोहर का भी, लेकिन मेरे साथ बहुत बुरा सलूक होता है ससुराल में। जबकि मेरी दरानी है, मेरी जिठानी है या मेरी नंद बहुत सेल्फिश हैं, हमेशा अपने बारे में सोचती हैं। इनको हमेशा सबसे ज़्यादा अच्छा समझा जाता है, इनके साथ बहुत अच्छे तरीके से रहते हैं, इनके साथ बहुत अच्छा सलूक करते हैं। तो मैंने सोचा कि इस चीज़ पे भी वीडियो बना लेते हैं कि हमेशा सेल्फिश लोग ही ज़िंदगी में क्यों कामयाब होते हैं, इनको ही क्यों अच्छा समझा जाता है, और जो अच्छे लोग हैं इनके साथ हमेशा बुरा सलूक क्यों होता है। इसी पे बात करते हैं आज की वीडियो पे। अगर आज की वीडियो पे आ चुके हैं तो मुकम्मल मेरा साथ दीजिएगा और कमेंट करके अपनी अपनी राय भी देनी है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से। तो वीडियो में आप वही मेरी रूटीन देखेंगे। आजकल मेरी रूटीन खाने पीने की ज़्यादा है, तो मैं वही आपके साथ शेयर करूँगी और साथ साथ हम अपना टॉपिक भी डिस्कस करते हैं। लेकिन इससे पहले जो भी मेरे चैनल पे नहीं है, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा, ताकि मैं और आप एक फ़ैमिली की तरह रह सके, अपने मसले मसाइल डिस्कस कर सकें और इनका कोई हल निकाल सकें। अच्छे लोगों के साथ बुरा क्यों होता है और सेल्फिश लोग हमेशा जीत क्यों जाते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम एक बात क्लियर कर लेते हैं। यहाँ सेल्फिश का मतलब सेल्फ़ रिस्पेक्ट और सेल्फ़ लोग हैं, वो बहनें जो हमेशा सिर्फ अपने बारे में सोचती हैं, जिनको ये पता है कि कहाँ पे इन्होंने इनकार करना है, कहाँ पे इन्होंने इनकार नहीं करना, जो दूसरों के हिसाब से चलना पसंद नहीं करती। वो औरतें जो अपने ऊपर जुल्म बर्दाश्त नहीं करती, अपनी मेंटल हेल्थ का ख्याल रखती हैं, जो हमेशा अपनी सेल्फ़ रिस्पेक्ट का ख्याल रखती हैं, जो खुद से प्यार करती हैं, इसके बाद फिर अपने दूसरे रिश्तों से प्यार करती हैं। वो औरतें, वो बहनें जो दूसरों का हुक्म बर्दाश्त नहीं करती। किसी ने भी इनको आके किसी भी हिसाब से चलाने की कोशिश की और वो इसी हिसाब से जल्दी से चल दी। इनको ये नहीं पता कि वो कैसी ज़िंदगी गुजारना चाहती हैं। यहाँ पे इन औरतों की बात कर रही हूँ मैं, और हमेशा आपने देखा होगा कि ऐसी ख़वातीन अपनी ज़िंदगी में कामयाब होती हैं। इनको हमेशा एक प्रिंसेस ट्रीटमेंट मिलता है, जो खुद से प्यार करती हैं। इनको मर्द भी ऐसे मिलते हैं जो इनके आगे पीछे घूमते हैं, क्योंकि वो अपने ऊपर जुल्म बर्दाश्त नहीं कर सकती और सामने वाले को भी इस चीज़ का पता होता है कि मैंने कुछ भी किया, मैंने कोई भी ज़्यादती करने की कोशिश की या कोई भी बदतमीज़ी की, ये बर्दाश्त नहीं करेगी या ये मेरी ज़िंदगी से चली जाएगी। जो सबसे पहले खुद को रखती है और इसके बाद फिर दूसरे रिश्तों को रखती है। और दूसरी तरफ वो मेरी अच्छी बहनें जो हमेशा जी हजूरी करती हैं और जी हजूरी के चक्कर में अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर देती हैं, जिनके ऊपर से कोई गुजर भी जाए तो वो उफ तक नहीं करती, जिन्होंने कभी भी किसी को इनकार नहीं करना, जो हमेशा अपने आराम का भी ख्याल नहीं करती और ना ही अपने आराम का सोचती हैं। अपनी सेल्फ़ रिस्पेक्ट इनकी कोई नहीं है, सेल्फ़ लव कुछ नहीं है। अपनी ज़िंदगी में हमेशा दूसरों को खुश करने के चक्कर में लगी रहती हैं, हमेशा प्लीज़ प्लीज़ करते के चक्कर में लगी रहती हैं। मिस्टेक नहीं भी हुई फिर भी सॉरी बोलती हैं, कुछ भी नहीं किया फिर भी सॉरी बोलती हैं, फिर भी वजाहतें देती हैं, अपनी सफाइयाँ देती हैं पूरी ज़िंदगी। और हाँ, कुछ भी नहीं होता, कोई काम करने को नहीं भी होता, दिल कर रहा होता, फिर भी जी जी अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखना, लोगों को अपने ऊपर से गुजरने देना, हमेशा लोगों की शिट बर्दाश्त करते रहना। तो अगर आपको लगता है ना कि ये अच्छे लोग हैं, मेरे ख्याल में ये अच्छी औरतें नहीं हैं, ये बेवकूफ़ औरतें। इनके नाम के साथ अच्छा लगा के ना सिर्फ इनको इस्तेमाल किया जाता है, यार वो तो बहुत अच्छी है, फेस पे तारीफ़ करती है और फिर इस्तेमाल करना ना, ये भी नहीं देखना कि ज़रा भी एहसास नहीं करना ऐसी औरतों का। और मैं कहती हूँ कि ऐसी औरतें अच्छी नहीं हैं, ये बेवकूफ़ हैं जो अपने बारे में नहीं सोचती, अपने लिए स्टैंड नहीं ले सकती, जिनको ये नहीं पता कि लोगों ने इनका इस्तेमाल कर रहे हैं सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए। इसके फेस पे इसको अच्छा अच्छा बोल रहे हैं, सिर्फ काम निकल गया, इसके बाद मैं कौन तुम कौन और देखा जाएगा। ये अच्छे बनने के जुनून जो होता है ना, अच्छा बनने का जुनून जो होता है, इसमें किसी की मिस्टेक है। ये बचपन से हमें चीज़ें सिखाई जाती हैं, बचपन से सिखाया जाता है, बेटा कंप्रोमाइज़ करो, बेटा कोई बात नहीं तुम्हारी बहन है, बेटा कोई बात नहीं तुम्हारा भाई है, तुम बाद में ले लेना। ये चीज़ें हमें बचपन से सिखाई जाती हैं। बचपन से हमें सिखाया जाता है कि हमने बदतमीज़ी नहीं करनी किसी से। बचपन में हमें सिखाया जाता है कि हमने अपने लिए स्टैंड नहीं लेना।
اور وہی چیزیں آج مجھے ان بہنوں سے بات کر کے جو سسرال میں چلی گئی ہیں، جن کی ایج 25 سال ہے، 30 سال ہے، ان کی تو وہی عادت ہے نا، کمپرومائز کرنا، سمجھوتا کرنا، اپنے لیے سٹینڈ نہ لینا، پیچھے ہٹ جانا، بھاگ بھاگ کے سب کے کام کرنے ہیں، جی حضوری کرنی ہے، اپنی تھکاوٹ کو بھی نہیں دیکھنا، اپنی صحت کو بھی نہیں دیکھنا۔ اچھا، مائکے میں پھر بھی انسان 10 میں سے 2 باتوں پہ انکار کر دیتا ہے، اپنے لیے سٹینڈ لے لیتا ہے، اور وہی جب عادت، وہی چیزیں جب سسرال میں لے کے آتے ہیں نا، تو وہ 10 کی 10 ہی پھر اپلائی ہوتی ہیں، پھر انکار نہیں ہوتا، پھر اپنے لیے سٹینڈ لیا جاتا ہے، نو بولا جاتا ہے، پھر یہ چیزیں بھی مائنڈ میں ہوتی ہے کہ یہ شخص میری زندگی میں نہ رہا تو میں مر جاؤں، میرا پتہ نہیں کیا بنے گا، کیونکہ اتنا کانفیڈنس نہیں آتا خود سے، پیار ہی نہیں کیا جاتا کبھی بھی، ہمیشہ رشتوں کے لیے اپنے آپ کو اگنور کیا جاتا ہے۔ تو میں کہتی ہوں کہ ذرا سی اپنے لیے سیلفش بن جائیں۔ وہ عورتیں ہیں، وہ بہنیں ہیں جو سیلفش ہیں، جو سیلف لو ہیں، سیلف رسپیکٹ پہ یقین رکھتی ہیں، جن کو یہ پتہ ہے کہ انہوں نے اپنے لیے سٹینڈ کس طرح لینا ہے، جن کو یہ پتہ ہے کہ انہوں نے انکار کس طرح کرنا ہے، جن کو یہ پتہ ہے کہ انہوں نے کس کی زیادتی برداشت نہیں کرنی، جن کو یہ پتہ ہے کہ وہ ہسبینڈ کا برا رویہ کبھی بھی برداشت نہیں کرے گی، جن کو یہ پتہ ہے کہ وہ گالی برداشت نہیں کرے گی، اگر کسی نے بھی کوئی گالی دی تو وہ پلٹ کے 10 دے گی۔ میں کہتی ہوں کہ ذرا سی سیلفش بن جائیں۔ آپ نے اپنی زندگی میں اچھا بن کے دیکھ لیا ہوگا، کیا حاصل ہوا زندگی میں؟ کچھ بھی نہیں حاصل ہوا، لوگ آئیں گے اوپر سے گزر کر چلے جائیں گے۔ اب دن بدن کیا ہوگا، آپ ڈپریشن کا شکار ہوں گی، آپ زندگی سے تنگ آ جائیں گی، کیونکہ جتنی جو چیزیں انسان کو اچھی نہیں نہ لگتی، جب وہ کسی کے فیس پہ نہیں بول سکتا، انکار نہیں کر سکتا، تو وہ اندر ہی اندر چیزیں اس کو کھا رہی ہوتی ہیں، اور پھر کیا ہوتا ہے کہ اندر ہی اندر جب چیزیں انسان برداشت کرتا رہے نا، تو وہ ڈپریشن کا شکار ہوتا ہے، ذہنی مریض بن جاتا ہے۔ کسی نے نہیں آنا آپ کے لیے سٹینڈ لینے کے لیے، کسی نے نہیں آنا آپ سے آپ کو یہ بولنے کے لیے کہ پلیز بہن اپنے آپ سے بھی پیار کر لو، پلیز بہن ذرا سی اپنی عزت کا بھی خیال رکھ لو۔ کسی نے بھی یہ چیزیں آ کے بولنی ہیں، آپ نے خود اپنے اندر یہ چیزیں، یہ جرأت پیدا کرنی ہے، آپ نے خود سے خود پیار کرنا ہے۔ دیکھ لیا نا خود کو اگنور کر کے کیا نتیجہ حاصل ہوا آپ کو؟ میری باتوں پہ یقین نہیں نہ آ رہا آپ کو، میری باتوں کی سمجھ نہیں آ رہی ہوگی، آپ ایسا کریں، بیٹھی ہیں، اپنے آپ کو 10 منٹ دیں، اپنی فیملی میں، اپنے محلے میں، اپنے دوستوں میں 2 طرح کی عورتیں نکال لیں، وہ عورتیں جو اچھی تھی، بہت اچھی بننے کی کوشش میں، جو خود کو بھول چکی ہیں اور لوگوں نے ان کا استعمال کیا، لوگوں نے ان کے ساتھ زیادتی کی، بدتمیزی کی اور جی حضوری میں، آپ ان کو بھی دیکھ لیں کہ وہ کیسی زندگی گزار رہی ہیں، اور ان بہنوں کو بھی نکالیں، کچھ چند اپنے خاندان میں سے جو سیلفش ہیں، اپنے بارے میں پہلے سوچتی ہیں، جو ہمیشہ منہ پہ انکار کر دیتی ہیں، جو اتنا کانفیڈنس رکھتی ہیں کہ وہ انکار کر سکیں، کسی کی غلط بات کو برداشت نہ کر سکے۔ اب ان کو بھی دیکھ لیں اور ان کا بھی لائف سٹائل دیکھ لیں۔ میں نے ہمیشہ ایسی عورتوں کو گلو کرتے دیکھا ہے، میں نے ہمیشہ ایسے لوگوں کو، عورتوں کو زندگی میں کامیاب دیکھا ہے، جو ہمیشہ اپنے آپ کو پہلے رکھتی ہیں، وہ ہمیشہ جوان رہتی ہیں۔ آپ اپنے خاندان کی ان عورتوں کو دیکھ لیں جو ہمیشہ اپنے آپ کو پہلے رکھتی ہیں اور اس کے بعد پھر دوسرے رشتوں کو سنبھالتی ہیں، وہ ہمیشہ خوبصورت ہوں گی، وہ ہمیشہ گلو کرتی ہوں گی، وہ ہمیشہ ویسی ہی ہیں۔ میں دیکھوں نا اپنے خاندان میں ایسی عورتوں کو جو ہمیشہ سیلفش رسپیکٹ پہ ہمیشہ بلیم رکھتی ہیں اور اس چیز کو لے کے ساتھ چلتی ہیں، سیلفش ہی چینج ہو، یقین کریں 10 سال بعد بھی میں ان کو دیکھوں نا تو وہ ویسی ہیں، وہ ویسی کی ویسی خوبصورت ہیں، وہ ویسی کی ویسی ہی ہیں، ان کی صحت بھی ٹھیک ہے، ان کے بال بھی ٹھیک ہیں، ان کے نیلز بھی ٹھیک ہیں، وہ بالکل گلو کر رہی ہوتی ہیں، چمک رہی ہوتی ہیں۔ وہ بہنیں جو خود کو اگنور کر کے، سب کی زیادتی برداشت کر کے، مار کٹائی برداشت کر کے، گالی میں برداشت کر کے، اپنے رشتے نبھانے کے چکر میں میرا سسرال یہ، میرا سسرال وہ، میرا شوہر وہ، اگر میرا پھر بھی کیا بنے گا اگر یہ لوگ مجھے نہیں رکھیں گے؟ یقین کرے کہ میں نے ایسی بھی عورتیں دیکھی ہیں جو چاند ہی سالوں میں قبروں تک پہنچ گئی ہیں۔ یہاں پہ کمنٹ کر کے کچھ لوگ آ کے یہ بھی بولنا پسند کریں گے کہ آپ کیا سبق دے رہے ہیں، آپ لوگوں کو سکھا رہے ہیں کہ سیلفش ہو جائیں، اپنے بارے میں صرف سوچیں۔ تو جی بالکل میں یہی بات کہنا چاہتی ہوں کہ یہ جو لوگوں کا ڈر ہے نا، یہ جو لوگ نہیں آپ کو ڈرایا ہوا ہے، آپ نے خود پیدا کیا ہے، آپ نے لوگوں کو اس چیز کی اجازت دی ہے کہ میں بہت بزدل ہوں آپ لوگوں کی، میں ہر زیادتی، ہر چیز برداشت کر سکتی ہوں، اور کہیں پہ بھی یہ چیز نہیں لکھی گئی، کہیں پہ بھی نہیں یہ بولا گیا، ہمارے اسلام میں بھی یہ بولا گیا ہے کہ آپ خود سے پیار کریں، لوگوں کی زیادتی برداشت نہ کریں، اور آپ اپنے رشتوں کو نبھانے کے چکر میں خود کو اگنور مت کریں۔ تو انہی بہنوں کی بات کر رہی ہوں جو اپنے لیے سٹینڈ نہیں لے سکتی، جو اپنے حق کے لیے نہیں بول سکتی، جو خود سے پیار نہیں کرتی، ہمیشہ جی حضوری کے چکر میں خود کو مار دیتی ہیں، میں ان کی بات کر رہی ہوں۔ اگر آپ کی زندگی میں بھی ایسا کچھ بھی نہیں ہے تو آپ ویڈیو کو دیکھیں، پسند کریں
اور آپ کو میں کچھ نہیں کہہ رہی کہ آپ اپنے آپ کو چینج کریں۔ میں ان بہنوں کی بات کر رہی ہوں جن کو واقعی اپنے آپ کو بدلنے کی ضرورت ہے، جن کو واقعی اپنے لیے سٹینڈ لینے کی ضرورت ہے، جن کو ذرا سا سیلفش ہو کر سیلف لو اور سیلف رسپیکٹ کی طرف جانے کی ضرورت ہے، جن کو ضرورت ہے کہ وہ خود سے پیار کریں۔ اگر آپ خود سے پیار نہیں کرو گے، آپ اپنا کوئی رشتہ بھی اچھے طریقے سے نہیں نبھا سکتے۔ آپ کا ہر رشتہ کیا کرے گا، آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہوگا، آپ کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرے گا، آپ کے پاس آئے گا، آپ کو استعمال کرے گا، آپ کے ساتھ زیادتی کرے گا، بدتمیزی کرے گا، کہیں وہ آپ کی سکی اولاد بھی ہوگی۔ اگر آپ اپنے لیے سٹینڈ نہیں نہ لو گے، آپ سے پیار نہیں کرو گے، تو آپ کے سکی اولاد بھی آپ کو ویسا ہی ٹریٹ کرے گی۔ صحیح سے خود سے پرومس کریں کہ آپ نے خود سے پیار کرنا ہے۔ کسی کو اجازت نہیں دینی کہ کوئی بھی آ کے آپ کی انسلٹ کر دے، کوئی بھی آ کے، جب تک آپ لوگوں کو نہیں ان کی حد بتاؤ گے، یقین کرو کہ لوگ رکیں گے نہیں۔ آپ ایک بار، دو بار، تین بار برداشت کر لو گے، ذرا چوتھی بار بھی وہ آئیں گے، آپ کو تکلیف دیں گے۔ تو اس لیے لوگوں کو روکنا، رشتوں کو روکنا، ان کی حدود ان کو بتانا کہ میں اتنا برداشت کر سکتی ہوں، میں اس سے زیادہ برداشت نہیں کر سکتی، میں اس سے زیادہ بدتمیزی برداشت نہیں کروں گی۔ اگر کوئی بھی مجھے نیچا دکھانے کی کوشش کرے گا تو میں پلٹ کے جواب دوں گی۔ جب تک آپ لوگوں کو ان کی باؤنڈریز، ان کی لیمٹس نہیں بتاؤ گے، لوگ نہیں رکیں گے۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔